वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं जागो दुनिया ईद स्पेशल प्रोग्राम। आप कॉल इन करना चाहिए मोर देन वेलकम। मैं हूं सुंदर जमील, फारूक भी हैं, शिजा भी मौजूद हैं, दोस्त मोहम्मद खोसा भी हमारे साथ मौजूद हैं। जिन इलाकों में पानी आया या जहाँ से रिसीड कर रहा था, लोग शायद अपना घर छोड़ने पे इसलिए भी रजामंद नहीं थे कि उनकी जो थोड़ा बहुत जो बच गया वो कोई चोरी ना कर ले। चोरी के भी बड़े वाक़यात हुए। तो एक अजीब सी कैटास्ट्रफी, और ये जो मुफाद परस्त अनासर होते हैं इस मौके पे वो एक्टिवेट हो जाते हैं, और वो अपनी अपॉर्चुनिस्ट लोग होते हैं, वो एज अ नेशन नहीं सोचते, कौमियत का नहीं सोचते। वो कहते हैं कि जी अपना फ़ायदा देखो, चलो जी ये भी मिल रहा है। जुल्म, बहुत बड़ा जुल्म। एक्सट्रीमली। फॉर्चुनेटली हमारे एरिया में जो इस तरह की वारदातें हो रही थी, उसमें द लोकल पुलिस ग्रैब्ड अ ग्रुप ऑफ 7 people अ नाइट बिफोर ईद, नॉट फ्रॉम द एरिया, उस इलाके के नहीं थे, बाहर के थे, जिनको अंदाज़ा था कि उस इलाके में कितनी तबाही हुई हुई है। एक आदमी उनके साथ मकामी मिला हुआ था जो उनको गाइड करके लेके जाता था और ये वारदातें करते थे। ट्यूब्स के ऊपर, ट्रैक्टर ट्यूब्स के ऊपर बैठ के वो लोग पानी को क्रॉस करके इस तरफ आते थे, आके कार्रवाई करते थे और फिर उस तरफ चले जाते थे। शर्म की बात है, यानी कि एक तरफ पूरे का पूरा मुल्क जो है वो इतनी बड़ी तबाही से दो चार है, और दूसरी तरफ लोग जो हैं वो इस तरह के हरकतें कर रहे हैं। इट्स अ शेम। मेरे बस में अगर होता शायद तो मैं इस तरह के लोगों को स्पेयर ना करता। ये लोग थाने और जेल भेजने लायक नहीं है। खैर इन लोगों को भी तो हम लोगों ने ऐसी सिचुएशन ब्रीड की है ना। अभी फ्लड आया, लेकिन उससे पहले कितनी प्रॉब्लम्स हैं मुल्क की, हम वो भूल तो नहीं सकते। जितनी गुर्बत, जितनी मायूसी वैसे भी लोगों में है, वो निकल रही है ना इधर। मतलब दिस इज वन कैटास्ट्रॉफी दैट हैज हैपेंड। उससे पहले भी तो कोई हालात बहुत अच्छे तो नहीं थे ना कि ये बिल्डअप हो गए। देर अनएजुकेटेड, कोई समझ नहीं है। कौमियत की हम बात करें, कौमियत कहाँ मतलब हम जो है ना, हम इंडिया को अपने कहते हैं, लेकिन मुझे लगता है वहाँ इंडियंस पहले और मुस्लिम्स बाद में। बेशक उनके आप बॉलीवुड ही ले लें, हमारे बड़े स्टार्स दे टेक मोर, वहाँ के जो हैं टेक मोर प्राइड इन बीइंग इंडियंस एंड मुस्लिम्स। तो वहाँ फिर उसमें ज्यादा, तो वी शुड लर्न फ्रॉम दिस आई थिंक। लेकिन उसके अंदर एक थोड़ा सा डिफरेंस जो है ना जी, वी ऑलवेज कंपेयर आवरसेल्व्स विद द अदर कंट्रीज। हमारे अपने हालात हैं। आपकी बात 100% ठीक है कि ये हालात कोई ओवरनाइट नहीं डेवलप हुए, ये हालात बनते आ रहे थे, बनते आ रहे थे। लेकिन इन हालात में आप ये देखें कि ज़्यादा फ़ायदा इस तरह की कार्रवाइयों में, चोरियों में, डकैतीज़ में उन्हीं लोगों ने ये वारदातें की हैं जो हैबिचुअल थे। जो ऐसा बेचारा, जो एक जिसकी गुर्बत में इजाफा हो गया, जिसके फाके बढ़ गए, वो बेचारा इस तरह की कार्रवाई में इन्वॉल्व नहीं हो सकता। हम लोग देखते रहे हैं, हम लोग दिन रात इन लोगों के साथ रहे हैं। दे वुड रादर गो एंड बेग समबडी कि जी मुझे खाना दे दो, मुझे कोई कपड़ा दे दो, मुझे कुछ दे दो, खर्चा दे दो, बट उनमें इतनी सख्त ही नहीं है कि वो इस तरह की कार्रवाइयाँ कर सकें। बिल्कुल वसी शाह हमारे साथ बिल्कुल लाइन पे है मौजूद, मुल्क के नामवर शायर हैं। जानने की कोशिश करते हैं कि ईद आज है ऑब्वियसली, लेकिन उस तरीके से हम सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे हैं। उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वसी। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप दोनों? बिल्कुल ठीक, आपको ईद मुबारक बहुत बहुत। वसी, ईद के हवाले से ऑब्वियसली कहा जाता है छोटी ईद तो मीठी ईद होती है, लेकिन इस दफा कुछ फीकी सी है। आपको मालूम है सैलाब की वजह से बहुत सारे लोग जो है वो मुतासिर हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे? मैं बस वही भी फारूक शेर का जिक्र कर रहे थे, तो एक नज्म है, मैं वो आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। जरूर। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि फारूक साहब भी शायरी की तरफ आ गए हैं। बहुत शुक्रिया वसी, बहुत शुक्रिया। फाइनली ये है कि किसी प्यासे को अपने हिस्से का पानी पिलाना भी मोहब्बत है, इबादत है। किसी प्यासे को अपने हिस्से का पानी पिलाना भी मोहब्बत है, इबादत है। भंवर में डूबते को साहिलों तक लेके जाना भी मोहब्बत है, इबादत है। भंवर में डूबते को साहिलों तक लेके जाना भी मोहब्बत है, इबादत है। कहीं हम राज सारे खोल सकते हो मगर फिर भी, कहीं हम राज सारे खोल सकते हो मगर फिर भी, किसी की बेबसी को देखकर खामोश रह जाना मोहब्बत है, इबादत है। और वो दिल में दर्द वीरानी मगर फिर भी, वो दिल में दर्द वीरानी मगर फिर भी, किसी के वास्ते जबरन ही होठों पर हंसी लाना, जबरदस्ती ही मुस्काना मोहब्बत है, इबादत है। बहुत खूब, बहुत खूब वसी। कहीं बारिश में सहमे भीगते बिल्ली के बच्चे को, कहीं बारिश में सहमे भीगते बिल्ली के बच्चे को, जरा सी देर को घर लेके आना भी मोहब्बत है, इबादत है।
کہیں بارش میں شکریہ، کہیں بارش میں سہمے بھیگتے بلی کے بچے کو، ذرا سی دیر کو گھر لے کے آنا بھی محبت ہے، عبادت ہے. کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو، کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو، تو اس چڑیا کو پنکھے بند کر کے راستہ باہر کا دکھلانا محبت ہے، عبادت ہے. اور آخری لائنیں ہیں، کسی کے درد سہلانا، کسی کے درد سہلانا، کسی روتے ہوئے کے جی کو بہلانا محبت ہے، عبادت ہے. کہ میٹھا بول میٹھی بات میٹھے لفظ، کہ میٹھا بول میٹھی بات میٹھے لفظ سب کیا ہے، محبت ہے، عبادت ہے، محبت ہے، عبادت. بہت خوب وسیع، بہت خوب، بہت خوب یار، بہت اعلیٰ، بہت تھینک یو سو مچ وسیع. آپ نے ہمیں جوائن کیا صبح صبح، اور یہ جو بات وسیع نے اس نظم میں کہی، میں ایک یہاں پہ کہنا چاہوں گا، یہ ہمارے جتنے بھی آرٹسٹ ہیں، جتنی بھی نون پرسنالٹیز ہیں، جتنی بھی سیلیبریٹیز ہیں جو عید کے موقع پہ ان سیلاب زدگان کے ساتھ انہوں نے عید منائی، یہ بھی ایک جیسے وسیع نے کہا ایک عبادت ہے کہ کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ لانا یا اس کے غم کو شیئر کرنا. اور میں جب ڈی جی خان گیا تھا کوٹ ادو، اور وہ جب یہ شروع میں ہم گئے تھے جب فلڈ آیا تھا، تو مجھے یاد ہے میں نے مینشن بھی کیا تھا کہ دوست محمد کوسا کو میں نے دیکھا یہ جب جا رہے تھے، کئی جگہ پہ ان کے پاس ایڈ کا سامان نہیں تھا، لیکن ہی میڈ اٹ اے پوائنٹ کہ یہ ان علاقوں میں گیا اور صرف ان سے جا کے اس نے بات چیت کی، اور وہ لوگ اتنا ایک دم خوش ہو گئے، مورل سپورٹ مل جاتی ہے ٹینشن کے اندر، جیسے آپ نے مسئلے بھول گئے، حالانکہ کوئی سامان نہیں ہے لے کے گیا، یا کوئی کھانے کی چیزیں یا ٹینٹ، صرف گزر رہا تھا، لوگ روک لیتے تھے گاڑی. اتنا زیادہ ڈیوسٹیشن، اتنا اسکیل اس کا زیادہ تھا. تو میں نے کہا کہ یار یہ تو لوگ احتجاج کریں گے کہ تم کچھ لے کے نہیں آئے. تو یہ سیٹ کہ نہیں یار، ان سے صرف مل لینا بھی جو ہے نا، وہ تسلی فیل کرتے ہیں کہ یار ایٹ لیسٹ کوئی تو ہمارے ساتھ ہے. بالکل. اور اسپیشلی خاص طور پہ جتنے پولیٹیشینز ہیں جو اپنے اپنے علاقوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جب وہ لوگوں اس مصیبت کی گھڑی میں جب وہ اپنے اپنے علاقوں میں جائیں گے، تو سوچیں ویسی مورلی کتنا لوگ، چلیں کھانے پینے یا آپ فائنینشلی تو سپورٹ کر لیتے ہیں، لیکن مصیبت کے اندر اگر آپ تھوڑا سا بھی ان کو سپورٹ کر دیں تو دیٹ can make a difference, that can obviously make a difference. اچھا، اور بہت سارے ایسے لوگ بھی تھے، رپورٹس دیکھی تھی کہ اپنے اپنے الیکشنز مطلب الیکٹڈ جگہوں سے لوگ جہاں سے الیکٹ ہوئے تھے وہاں پہ وہ گئے نہیں، تو بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اگر دوبارہ سے الیکشنز کراؤ گے ووٹ لینے کے لیے دوبارہ چلے جائیں گے فوراً، ادروائز یہ نہیں گئے سیلاب والی جگہوں پہ، لیکن اگر آپ الیکشنز کراؤ گے تو کوئی فوراً چلے جائیں گے. یہ یو ایس اوپن کے جو ونرز تھے انہوں نے بھی اماؤنٹ ڈونیٹ کیا. ہاں جی، یہ جو جیتے تھے برائن برادرز، جو فرسٹ ڈے بھائی کھیلا تھا مکس ڈبلز میں، ہی ڈونیٹڈ ہاف ہز پرائز منی فار دس. So I just feel کہ ہمیں اگر کبھی ایسے I know shameless چیزیں ہوئی بھی ہیں، ہمیں انہیں ایز پاکستانیز نہیں کہنا چاہیے کہ بھائی we should be ashamed of it, because Pakistanis are just doing such great things like him over here, and it should be more transparent. ہمیں بتانا چاہیے، ہم لوگوں کو میڈیا پہ پتہ چلنا چاہیے. ہم صرف نیگیٹو سنتے ہیں، یہاں یہ لوٹ مار ہے، یہاں یہ اتنے اچھے لوگ ہیں جو اچھے کام کر رہے ہیں اور ہمیں نظر آئے، وہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں. یہ اسی سے تو ہم لوگ سارے اور ساری دنیا دیکھے، بیکاز ہمارے اندر بہت اچھے لوگ بھی ہیں، ہم صرف نیگیٹو چیز کر رہے ہیں. اچھا جی، پروگرام کے خاتمے کی طرف جا رہے ہیں، جانے سے پہلے دوست لاسٹ things that you want to say. اس وقت بہت سے لوگ آپ کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. فاروق، میں تو یہ کہوں گا آنیسٹلی اسپیکنگ، آپ گورنمنٹ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چلیں. آپ انڈیویجولی اپنے طور پہ، پاکستان ہے، کوئی غیر ملک نہیں ہے جہاں پہ آپ کو پوچھ کے جانا پڑے گا کہ جی میں کہاں جاؤں. جن جن ایریاز میں ڈیوسٹیشن ہوئی ہے ہر کوئی جانتا ہے، ہر کسی نے دیکھا ہے، آپ لوگوں کے تھرو دیکھا ہے، آپ کے چینلز کے تھرو دیکھا ہے. اینڈ میں آپ کو یقین کریں، آپ کی میڈیا کو خاص طور پہ میں سلام پیش کرتا ہوں، جس طرح سے انہوں نے یہ آگاہی لوگوں میں دی ہے. ان ایریاز میں جا کے وہ ایریاز لوگوں کو دکھائیں تاکہ لوگوں کو احساس ہو، بائی اینڈ لارج پاکستانیوں کو اور غیر ملکیوں کو احساس ہو کہ جی ہمارے ملک میں کیا تباہی آئی ہے. خود آگے آئیں، آ کے اور اپنا حصہ ڈالیں. بالکل 1 روپیہ بھی کوئی دے دے، میں سمجھتا ہوں وہ بھی بہت بڑی چیز ہے. بے شک بے شک. آپ نے جس طرح سے کہا کہ لوگ، یا ایک وہ جو کالر تھے جنہوں نے باہر سے کال کیا، انہوں نے کہا جی فیملی اڈاپٹ کریں، کوئی ولیج اڈاپٹ کریں، کسی بچے کو اڈاپٹ کریں. جو کچھ کر سکتا ہے کوئی کر سکتا ہے اس وقت، وہ کرے. بے شک سوچے نا، ڈفرینسز بھلا دیں، سیاسی ڈفرینسز بھلا دیں. ناٹ اے ٹائم کہ ہم اس وقت سیاست کریں. یو سی
عید والے روز ہماری کیبنٹ کے کئی اس طرح کے ممبرز تھے جو کہ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے, اپنے گھروں کو چھوڑ کے, اور وہ ان فلڈ والے ایریاز میں آ کے اور ہمارے ساتھ کام کر رہے تھے. بات یہی ہے نا کہ جذبہ ہونا چاہیے, پاکستان کے مفاد کے حوالے سے سوچنا چاہیے کہ اس وقت ہمارے ملک کے لوگوں کو ہماری ضرورت ہے, تو ہم کیا انڈیویجولی کر سکتے ہیں. اینڈ نو آئی تھنک پوائنٹ اسکورنگ اینڈ کوئی بلیم گیم نہیں ہونی چاہیے, اس وقت صرف پاکستان کے بارے میں سوچنا چاہیے. تھینک یو سو مچ شزا, آپ کا بہت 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 شکریہ دوست, اور آئی ہوپ آپ کی بیگم اب اٹھ جائیں گی تو میں CD بھیج دوں گی. آپ نے جو باتیں ریکارڈ میں نے کروا لی ہیں ریکارڈر سے. اچھا جی, انشاءاللہ اب آپ سے کل ملاقات ہوگی شام کے وقت, نہیں چونکہ اب عید بھی ختم ہوگی, روزے بھی ختم, صبح 8:30 بجے ہم آئیں گے بہت ساری باتوں کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا, عید مبارک اینڈ بائے بائے.